بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ تو بھائی آج کی کچھ ویڈیو ایسی ہے، صحیح ہے، یہ بلیک بیک گراؤنڈ میں نے اس لیے لگایا تھا تاکہ میں بھی ویڈیو نہیں بنا سکتا، صحیح ہے۔ تو یہ ویڈیو ہے ہماری پوری ایک سال کی جرنی کی، صحیح ہے۔ اس میں تین چار اور یہ پہلا پارٹ ہے، اس کے بعد دوسرا پارٹ بھی آئے گا انشاءاللہ۔ تو یہ ویڈیو پوری دیکھنا، ویڈیو پسند آئے تو لائک وائک کر دو، کمنٹ کر دو، بہت دنوں بعد ویڈیو آ رہی ہے، صحیح ہے۔ اب ویڈیو انجوائے کرو، پھر آخر میں ملتا ہوں۔ وظننت أنا أني بذلك حست غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا نرضي الناس بما لا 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 لا